कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाह, कैसे तुम अल्लाह का इनकार करते हो। वकुन्तुम अमवाता, तुम बेजान थे। फ़अहयाकुम, पस अल्लाह ने तुम्हें ज़िंदगी बख्शी। सुम्मा युमीतुकुम, फिर वो तुम्हें मौत देगा। सुम्मा युहयीकुम, फिर वो तुम्हें ज़िंदा करेगा। सुम्मा इलैहि तुरजऊन, फिर सारे उसी के पास लौटाए जाओगे। हुवल्लज़ी, अल्लाह तो वो ज़ात है, खलक़लकुम, जिसने तुम्हारे फ़ायदे के लिए मा फिल अर्ज़ि जमीआ, ज़मीन पे जो कुछ है पैदा किया। सुम्मस्तवा इलस्समा, फिर अल्लाह ने आसमान का इरादा किया। फसव्वाहुन्ना सबआ समावात, अल्लाह ने ठीक 7 आसमान बना दिए। व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम, अल्लाह हर चीज़ को जानने वाला है। तो कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाह, ये आयत नंबर 27 है। 28 अल्लाह फरमाते हैं कैसे तुम अल्लाह का इनकार करते हो। अल्लाह के इनकार में एक तो अल्लाह की ज़ात का इनकार है, अल्लाह के अहकाम का इनकार है, अल्लाह की कुदरतों का इनकार है, अल्लाह की वहदानियत का इनकार है। ये सारी बातें इसमें आ जाती हैं। अल्लाह फरमाते हैं, पूछ रहे कैसे तुम अल्लाह का इनकार करते हो, क्या तुम्हारे पास कोई दलील है। जिस तरह अल्लाह ने दूसरी जगह पे फरमाया, वमन यदउ मा अल्लाहि इलाहन आखर ला बुरहान लहू भी, जो अल्लाह के साथ किसी गैर को पुकारते ना, उसके बाद दलील शलील कोई नहीं, अपनी मनमानी कर रहा है। यहां पे अल्लाह पूछ रहे हैं कैसे तुम अल्लाह का इनकार करते हो, कोई दलील है तुम्हारे पास, कोई वजह है क्यों अल्लाह का इनकार करते हो। वकुन्तुम अमवाता, अल्लाह की कुदरत देखो, तुम बेजान थे, बाप की पुश्तों में बेजान थे, और अल्लाह ने मां के पेट में डाला फिर भी बेजान थे। कितना अरसा बेजान रहे। सुम्मा खलक़ना नुत्फ़ता अलक़ा फ़ख़लक़ना अलक़ता मुज़ग़ा, अल्लाह फरमाते हैं हमने नुत्फ़ा को आलाका बनाया। नुत्फ़ा पानी का कतरा था, 40 खून के लोथड़े से अल्लाह ने गोश्त का टुकड़ा बना दिया। फिर गोश्त के टुकड़े को मेरा रब ने सारी हड्डियां बना दिया। फिर उन हड्डियों पे फ़कसौनल इज़ाम लहमा, अल्लाह कहते फिर हड्डियों पे हमने गोश्त चढ़ाया, यूं एक इंसान बनाया। 4 महीने के बाद माँ के पेट के अंदर रूह डाल दी जाती है और सारी चीजें लिख दी जाती हैं। जो उसने करना होता है वही लिखा जाता है। ये नहीं कि अल्लाह ने लिखा फिर हम करेंगे। उसकी मौत जिंदगी लिख दी जाती है, वे कब मरेगा, कितना अरसा जिंदा रहेगा, उसका नेक बख्त होना बदबख्त होना लिख दिया जाता है, और उसका रिज़्क़ मुक़द्दर लिख दिया जाता है। सारी चीजें लिख दी जाती हैं। तो उसके बाद अब देखें, अल्लाह इंसान को पेट के अंदर ही सारी खुराक का इंतजाम भी है, सांस भी ले रहा है। दुनिया के मकान में हम देखें, बंद कमरा हो अगर, उसमें सांस लेना दुश्वार, गर्मी सर्दी से बचना दुश्वार हो, पता नहीं हम बच सकते हैं कि नहीं। ये मेरा रब माँ के पेट में उसको बचा के लाता है, फिर उसको बाहर लाता है, जिंदगी देता है। सुम्मा युमीतुकुम, हाँ फ़अहयाकुम, फिर अल्लाह ने तुम्हें जिंदगी बख्शी। ये जिंदगी एक चांस है, जब तक सांस है चांस है। और अल्लाह ने ये मौत व हयात का निज़ाम क्यों बनाया, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसन अमला, अल्लाह देखे कौन अच्छे अमल करके आता है, कौन सबसे अच्छे अमल करके आता है। ज्यादा की बात नहीं कि कौन ज्यादा करके आता है, अच्छे अमल जिसमें खुलूस हो, प्यारा अमल हो, इखलास हो, खुशू व खुदू वाला अमल हो। जो अमल करें सुथरा करके करें, पता चले कि एक अमल हुआ। लेकिन ये भी जहन में रखें, हम जितनी मर्जी बना संवार के अमाल कर लें, अल्लाह की शायान शान फिर भी नहीं कर सकते। अल्लाह की शान के पर्दों के नीचे ही हमारे अमल रहते हैं। बिल आखिर हमने अपने रब के फजल से जन्नत में जाना। एक दफा मेरे नबी ने फरमाया ना कि तुम सारे अल्लाह के फजल से जन्नत में जाओगे। सहाबा ने अर्ज किया, हुजूर आप भी? मेरे नबी ने फरमाया, हाँ मैं भी अल्लाह के फजल से जन्नत में। अल्लाह के फजल की उम्मीद, और ये उम्मीद इतनी पुख्ता, इतनी प्यारी होनी चाहिए। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते थे ना कि अगर ये पता चल जाए कि हुजूर की उम्मत में से सिर्फ एक बंदा जन्नती है, बाकी सारे जहन्नमी है, उमर को उम्मीद है वो मैं हूंगा। और खौफ इतना फरमाया, अगर पता चल जाए हुजूर के उम्मती में से सारे जो है वो जन्नती हैं, एक बंदा जहन्नमी है, वो उमर हो सकता है वो मैं हूं, जहन्नमी भी मैं हूं, एक बंदा जन्नती है वो भी मैं हूं। तो ये उम्मीद और खौफ, इसी का नाम ईमान है। अल्लाह फरमाते कैसे तुम अल्लाह का इनकार करते हो। वकुन्तुम अमवाता, तुम बेजान थे। फ़अहयाकुम, अल्लाह ने तुम्हें जिंदगी बख्शी। सुम्मा युमीतुकुम, फिर मेरा रब तुम्हें मौत देगा। ये मौत हर एक को आनी है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर एक ने मौत का ज़ायक़ा चखना है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब जिहाद के लिए खुतबा देते थे ना,
تو مجاہدین کو فرماتے جاؤ جا کر جہاد میں شہید ہو جاؤ، وگرنہ کینچیوں کے کترنے سے بھی زیادہ تکلیف ہوگی جب موت آئے گی۔ کبھی فرماتے دیگوں میں بھون دینے سے بھی زیادہ تکلیف ہوگی، جاؤ جا کر جہاد میں شہید ہو جاؤ۔ یہ موت اتنی عجیب چیز ہے، عجب چیز ہے، بہت بڑی سخت چیز ہے، تو اس لیے موت کی ہر وقت تیاری میں رہے۔ جو تیاری میں رہتا ہے اس کو پرواہ نہیں ہوتی، جو تیاری میں نہیں ہوتا پھر اس کے لیے بڑی مشکل ہوتی ہے، پھر موقع پہ تیار، موقع پہ جانا یہ بڑا عجیب سا لگتا ہے۔ ثم یمیتکم، اللہ تمہیں موت دے گا، ثم یحییکم، پھر اللہ تمہیں زندگی بخشے گا۔ امام راضی فرماتے ہیں اس زندگی سے مراد قبر کی زندگی ہے۔ جب انسان قبر میں رکھا جاتا ہے نا تو عاد روحہ فی جسدہ، امام راضی فرماتے ہیں اس کی روح اس کے جسم میں لوٹا دی جاتی ہے، پھر اس سے سوال ہوتے ہیں من ربک ما دینک من نبیک، تیرا رب کون، تیرا دین کیا، تیرا نبی کون۔ یہ سوالات کے جوابات ہوتے ہیں، جوابات وہ ٹھیک ٹھیک دے لے، جو نیک ہوتا ہے وہ دے لیتا ہے، اور جو برا ہوتا ہے، بدکار ہوتا ہے، کافر فاسق ہوتا ہے، وہ کہتا ہے لا ادری، میں نہیں جانتا۔ وہ کہتا ہے لا ادری، میں نہیں جانتا، ہے مجھے کوئی پتہ نہیں۔ اور نیک ہو، اچھا ہو، پھر اس کے لیے قبر کشادہ ہو جاتی ہے، تاحت نگاہ وسیع ہو جاتی ہے، جنت کی کھڑکیاں کھل جاتی ہیں، جنت کی ہوائیں آنے لگتی ہیں، جنتی بسترا لگ جاتا ہے، جنتی نعمتیں اس کو محسوس ہونے لگتی ہیں، یہ سب کچھ اس کو محسوس بھی ہوتا ہے۔ اور جو برا ہوتا ہے پھر اس کے لیے کیا سے کیا۔ میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا جو منکر نکیر آتے ہیں نا ان کے منہوں سے آگ کے شعلے نکل رہے ہوتے ہیں، اور ان کے ہاتھوں میں ہتھوڑے ہوتے ہیں، ان کے بال اتنے لمبے پیروں تک پہنچے ہوتے ہیں، ڈرونی شکل کے۔ صحابہ نے پوچھ لیا حضور ان کو کون جواب دے گا؟ میرے نبی نے فرمایا یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، اللہ ایمان والوں کو دنیا آخرت میں ثابت قدم رکھے گا، ایمان والا جواب دے گا۔ ہاں جو ایمان والا نہیں ہوگا وہ ڈٹ جائے گا۔ اور میرے نبی نے فرمایا وہ ہتھوڑا کتنا وزنی ہوگا جو وہ لائیں گے؟ فرمایا 2 قبیلے تھے، قبیلہ ربیعہ، مضر، بڑے بڑے قبیلے، سارے لوگ مل کے اس ایک ہتھوڑے کو اٹھانا چاہیں، میرے نبی نے فرمایا نہیں اٹھا سکتے، ایسے ہتھوڑے وہ لائیں گے۔ ثم یمیتکم، پھر میرا رب تمہیں موت دے گا، ثم یحییکم، پھر میرا رب زندگی بخشے گا، ثم الیہ ترجعون، پھر سب اسی کے پاس لوٹائے جاؤ گے۔ ہم میں سے ہر ایک نے جانا اسی کے پاس ہے بالآخر، اس کے لیے تیاری کرے۔ هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اللہ فرماتے ہیں میں وہ ذات ہوں جس نے تمہارے لیے زمین پر جو کچھ ہے تمہارے فائدے کے لیے بنایا۔ وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اللہ ایک جگہ پہ فرماتے ہیں ایسی چیزیں پیدا کروں گا جو تم جانتے نہیں، ابھی تو بننی ہے چیزیں، اور یہ سارا ہمارے فائدے کے لیے، ہمیں کس لیے بنا ہے؟ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، جنوں انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے بنا، ہم اللہ کی عبادت میں لگے رہیں۔ اب بعض دہریے ملحد جی اعتراض بھی کرتے ہیں جی یہ بچھو یہ کس کے لیے، مقصد کے لیے، یہ کوئی فائدے کے لیے ہے؟ جی سانپ جی فائدے کے لیے ہے، بس ضروری تو نہیں جس کو ہم کھائیں بس وہی فائدہ ہے، اور کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اللہ نے جو جہنم کے عذاب، جو میرے نبی نے جہنم کے عذاب بتائے، قبر کے عذاب بتائے، اس میں سانپ بچھو کا عذاب بتایا ہے نا، بتایا گیا ہے احادیث میں۔ جو بے نمازی ہوتا ہے سانپ مسلط ہو جاتا ہے، اس کے ناخن اتنے بڑے، ایک دن پورا چلیں تو تب جا کے ناخن ختم ہو، آواز بجلی کی کڑک کی طرح۔ اب دنیا میں ہم نے سانپ اور بچھو نہ دیکھے ہوتے، ہم ڈرتے اس عذاب سے، یہی تھوڑا فائدہ ہے، یہ بھی بڑا فائدہ ہے۔ اللہ نے سانپ بنا کے دکھا دیا کہ کل کو عذاب تمہیں انہی سانپوں سے ہونے ہیں، انہی بچھوؤں سے ہونے ہیں، بلکہ ان سانپوں کی زہر تو اور زیادہ ہوگی، ایک دفعہ زمین پہ پھونک مار دے ہریالی نہ ہوگی۔ تو ہر چیز میرے رب نے ہمارے فائدے کے لیے بنائی ہے۔ ثم استوى الى السماء، اللہ نے پھر آسمانوں کا ارادہ کیا، اللہ نے پھر 7 آسمان تہ بتہ بنا دیے، اتنے بڑے بڑے آسمان، پہلا آسمان دوسرے آسمان کے مقابلے میں کہتے ہیں ایسے جیسے بڑے میدان کے اندر چھوٹی سی گیند، پھر اوپر والا آسمان اس سے بڑا، پھر اوپر والا اس سے بڑا، پھر میرے رب کا عرش، پھر میرے رب کی کرسی، پھر میرے رب کی ذات، سب سے بڑی ذات۔ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے، ایک ایک چیز۔
کبھی یہ نہ کہیں جی میں تو چھپ کے کر رہا ہوں، میں چھپ کے گناہ کر رہا ہوں، میں چھپ کے گناہ. اللہ کا جہاں پہ تم 2 ہوتے ہو تیسرا میں ہوتا، جہاں پہ تم 3 ہوتے ہو چوتھا میں ہوتا. ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعهم ولا خمسۃ الا هو سادسهم ولا ادنى من ذلك ولا اکثر الا هو معهم. اللہ کہتے تم تھوڑے ہوتے ہو یا زیادہ ہوتے ہو، میں تمہارے ساتھ ہوتا ہوں. اللہ ہر چیز کو جانتا ہے، وہ اللہ کے علم میں ہے ہمارا ہر عمل. بس اللہ سے توبہ طائب ہو جائے. جتنے گناہ کیے نا توبہ کر لیں. التائب من الذنب کما لا ذنب لہ، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسے ہے جیسے کیا ہی. اور نیکی کی طرف قدم اٹھیں. دیکھیں قرآن سن کے بھی، قرآن کی جانب رغبت کر کے بھی ہم نہ بدلیں تو پھر میرا رب کہتا ہے فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ. اس کتاب کے بعد پھر کون سی ایسی چیز ہے جس کو تم مانو؟ بدلیں، قدم اٹھائیں اپنے. بندہ بچہ چھوٹا ہوتا ہے نا، وہ ایک قدم اٹھاتا ہے نا، ماں کہتی ہے تھوڑا سا چل تھوڑا سا چل. بس وہ قدم اٹھاتا ہے نا، وہ ماں بھاگ کے آگے اٹھا لیتی، میرا بیٹا چل گیا جی، چل گیا جی، چل گیا. ایک قدم اٹھاتا ہے. اور میرے رب کی رحمت بھی ایسے ہی منتظر ہے کہ بندہ اپنے آپ کو بدلنے کے لیے ایک قدم تو اٹھائے نا، پھر میرے رب کی رحمت آ جائے گی. ہاں جی بندہ بدل گیا جی، بدل گیا. اللہ تعالی ہم سب کو نیک بننے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.